حضرت جابر رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں، کہتے ہیں حدیبیہ کے مقام پہ آقا کریم وضو کرنے لگے تو لوگ اکٹھے ہو گئے، فرمایا کیا ماجرا ہے؟ عرض کی کہ حضور پانی نہیں ہے، تو اس لیے لوگ جو ہیں وہ پیاس سے تڑپ رہے ہیں، تو آقا کریم علیہ السلام نے جو ہے وہ کوزے کے اندر اپنا دست برکت ڈال دیا۔ آپ سنو حدیث کے لفظ، یہ بھی بخاری شریف کی روایت ہے، فوادا نبی صلی اللہ علیہ وسلم یادہ فی رقوہ، حضور علیہ السلام نے اس کوزے میں اس برتن میں اپنا دست شفا ڈال دیا، فجعل الماء یفور بین اصابعہ کامثال العیون، حضور کی انگلیوں سے پانی یوں پھوٹتا تھا جس طرح چشمے نکلتے تھے، یوں پانی پھوٹ رہا ہے، کالا فشربنا وتوزانا، کہا کہ ہم نے پانی پیا بھی اور وضو بھی کیا، قیلا لجابر کم کنتم، راوی نے حضرت جابر سے بھی پوچھا کتنے کو لوگ تھے تم، کالا لو کننا میات الف لکفانا، کہا لاکھ بھی ہوتے تو کافی تھا، لاکھ بھی ہوتے تو کافی تھا، کننا خمسا اشراتا میا، لیکن ہم تھے جو ہیں وہ 1500، لیکن اگر وہ لاکھ بھی ہوتے تو وہ پانی کم نہ پڑتا۔ یہاں اعلی حضرت کا اسلوب پھر دیکھیے، آپ فرماتے انگلیاں ہیں فیض پر، ٹوٹے ہیں پیاسے جھوم کر، انگلیاں ہیں فیض پر، ٹوٹے ہیں پیاسے جھوم کر، ندیاں پنجاب رحمت کی ہیں جاری واہ واہ، ندیاں پنجاب رحمت کی ہیں جاری واہ واہ۔ حضرت انس روایت کرتے ہیں، قال نعم نبی صلی اللہ علیہ وسلم زیدن و جعفرن و ابن رواحہ للناس قبل ان یاتیہم خبرہم، جنگ موتا پر حضرت نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو روانہ کیا، یہ 8 ہجری کو جنگ ہوئی ہے، مسلمانوں کی تعداد صرف 3000 اور ہرکل کے سپاہیوں کی تعداد 1 لاکھ، 3000 1 لاکھ کے مقابلے میں آئے، شام میں یہ جنگ گمسان کی لڑی جا رہی ہے، جنگ وہاں ہو رہی ہے اور حضور ہیں مدینے میں، اور آقا کریم یہاں بیٹھ کے جنگ کے واقعات سنا رہے ہیں، جنگ کے واقعات سنا رہے ہیں، تو حضور نے ارشاد فرمایا کہ اخذ الرایہ زید فاصیبا، فرمایا جھنڈا اب حضرت زید نے پکڑ لیا، جھنڈا لشکر اسلام کا حضرت زید نے پکڑا ہے، پھر فرمایا کہ وہ شہید کر دیے گئے ہیں، ثم اخذ ابن رواحہ فاصیبا، پھر فرمایا عبداللہ ابن رواحہ نے پکڑا جھنڈا، پھر فرمایا وہ بھی شہید کر دیے گئے ہیں، وَعَيْنَاهُ تَذْرِفَانَ، حضور یہ بیان کرتے جا رہے تھے اور آنکھوں سے آنسو ٹپک رہے تھے، پھر اس کے بعد حضور نے فرمایا حَتَّى أَخَذَ الرَّايَةَ سَيْفٌ مِّن سَيُوفِ اللَّهِ یعنی خالد ابن الولید، فرمایا اب اللہ کی تلواروں میں سے ایک تلوار خالد بن ولید نے پکڑ لیا ہے، حَتَّى فَتَحَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ، یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو فتح عطا فرما دی، بیٹھے مدینے میں ہیں، نظر کہاں ہے جہاں موتا کی جنگ ہو رہی ہے، شام کے علاقے میں واقعہ ہے، حضرت خالد بن ولید کے ہاتھ پر اللہ تعالیٰ نے اسلام کو فتح دی، اور 3000 مجاہدوں نے 1 لاکھ کے دانت کٹے کر کے رکھ دی، اور حضرت خالد بن ولید کو سیف اللہ اسی موقع پہ کہا گیا، آپ نے کافروں پر اس جنگ میں 8 تلواریں توڑی تھی، تلوار توڑنا عرب میں بہادری کی علامت تھی، جو تلوار توڑتا ہے اتنے لوگوں کو مارتا کہ اس کی تلوار ٹوٹ جاتی، اس جنگ میں 8 تلواریں توڑی حضرت خالد بن ولید، ساری زندگی حضرت خالد بن ولید کی آرزو رہی کہ میں بھی شہید ہو جاؤں راہ خدا میں، لیکن یہ ان کی آرزو پوری نہ ہو سکی، اس لیے کہ وہ اللہ کی تلوار تھے، اور اللہ کی تلوار کو کون توڑتا، اس لیے حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ ساری زندگی جو ہے وہ کسی جنگ کے اندر بھی نامراد نہیں ہوئے اور ناکام نہیں ہوئے۔ ایک موقع پر جبلہ بن احم کے مقابلے میں حضرت خالد بن ولید تھے، اس معاملے میں مسلمانوں کی پسپائی ہوئی، حضرت خالد بن ولید کو حضرت رافع بن عمر تائی نے کہا کہ اب ہماری قضا آ گئی، ان کا ایک افسر انہیں مارا اور انہوں نے یک بارگی حملہ کر دیا، مسلمانوں کی تعداد تھوڑی تھی، حضرت رافع بن عمر تائی نے کہا کہ اب ہماری موت آ گئی، اب ہماری قضا آ گئی، حضرت خالد بن ولید نے کہا کہ واقعی مجھے بھی یوں ہی لگتا ہے، چونکہ میں کسی جنگ میں ناکام نہیں ہوا اور پسپا نہیں ہوا، لیکن آج ہم پسپا ہو رہے ہیں، اس کی ایک وجہ ہے
کہ حضور علیہ السلام کے مبارک بال میرے پاس تھے اور میں ٹوپی میں سیے ہوئے تھے اور ہر جنگ میں میرے ساتھ ہوتے تھے، آج میں ٹوپی گھر بھول آیا ہوں، اور یہ مصیبت جو ہمارے اوپر پڑی ہے اس لیے کہ میرے پاس آج وہ حضور علیہ السلام کے موجز نما بال جو ہیں آج وہ موجود نہیں ہیں۔ لیکن بندہ مٹ نہ جائے آقا پہ تو وہ بندہ کیا ہے، بے خبر ہو جو غلاموں سے وہ آقا کیا ہے۔ دور طیبہ سے جب بھی میں تڑپا کبھی، ان کو حالات کی سب خبر ہو گئی۔ حضور حضرت ابو عبیدہ کو خواب میں ملے اور فرمایا خالد پہ مشکل بنی اور تم یہاں سو رہے ہو، وہ فوراً اٹھے اور اعلان کروا دیا، کہا جلدی تیار ہو جاؤ، حضرت خالد کی مدد کو پہنچنا ہے۔ راتوں رات لشکر تیار ہوا اور حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ کی مدد کے لیے لشکر چل پڑا۔ انہوں نے دیکھا کہ ایک نقاب پوش سوار ہے جو لشکر سے ہٹ کر کے چل رہا ہے۔ امیر لشکر نے کہا کہ ذرا اس شخص کو دیکھو، یہ کون ہے، کوئی جاسوس نہ ہو۔ جب مجاہد اس کے پاس گئے اس نے کہا کہ پیچھے ہٹ جاؤ، میں کوئی غیر نہیں ہوں، میں حضرت خالد بن ولید کی بیوی ہوں۔ جب حضرت ابو عبیدہ نے اعلان کروایا نا کہ تیار ہو جاؤ کہ خالد پہ مشکل آ گئی ہے، تو میں نے سوچا کہ اللہ کے شیر پہ کبھی مشکل آئی تو تھی نہیں، یہ کیا ہو گیا؟ تو میں نے غور کیا تو ان کی ٹوپی گھر رہ گئی تھی، تو میں نے ٹوپی لی، میں ان کو ٹوپی دینے جا رہی ہوں۔ لشکر کے ساتھ ساتھ حضرت خالد بن ولید کی اہلیہ بھی چلتی رہی۔ حضرت خالد بن ولید ادھر محاذ پہ ڈٹے ہوئے ہیں، اچانک حضرت خالد بن ولید کیا دیکھتے ہیں کہ ایک جانب سے اللہ اکبر کی آواز آئی اور پانچ چھ مجاہد ہیں جو دشمن کے لشکر کو پیچھے دھکیل رہے ہیں، اور اس میں ایک نقاب پوش مجاہد بھی ہے۔ حضرت خالد بن ولید نے گھوڑے کو ایڑ لگائی اور جا کے اس کے قریب کھڑے ہو گئے، کہا جوان مجاہد تو کون ہے کہ لشکر کے جو ہے پشتے کاٹ رہا ہے؟ اس نے تھوڑا سا نقاب سرکا کے کہا آنا زوجتو کا ام تمیم، میں تمہاری بیوی ام تمیم ہوں، اور تم حضور کے بالوں والی ٹوپی بھول آئے تھے، میں وہ تمہیں دینے آئی ہوں۔ تو انہوں نے وہ ٹوپی ان کو پیش کی تو اللہ نے اسی دن حضرت خالد بن ولید کو فتح عطا فرمایا۔ یہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے منہ مبارک کا مطلب۔ یہ بدبخت کافر میرے اور آپ کے آقا و مولا صلی اللہ علیہ وسلم کی توہین کرتا ہے، اور معاذ اللہ حضور کی جانب اس نے جنون کی نسبت کر دی، حضور کو مجنون معاذ اللہ کہہ دیا۔ اللہ تعالیٰ جل شانہ نے گوارا نہ کیا، سورہ قلم اتاری، نون والقلم وما یسترون ما انت بنعمت ربک بمجنون، مجھے قسم ہے قلم کی اور قسم ہے قلم جو لکھتی ہے، آپ اپنے رب کے فضل سے مجنون نہیں ہیں، آپ کا تو خلق ہی بڑا عظیم ہے۔ تو یہ سب کچھ بیان کرنے کے بعد اللہ تعالیٰ نے پھر ولید بن مغیرہ کے عیب گنوائے، ہم مازم مشائم بن امین، یہ چغل خور ہے، جھوٹی قسمیں کھاتا ہے، اس میں یہ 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 عیب ہے۔ اللہ اکبر۔ اور آخر میں فرمایا کس نے؟ جو رب ستار ہے، اللہ کی شان ہے، صفت ہے کہ وہ ستار ہے، پردہ پوش ہے، اور وہ اس بات کو پسند کرتا ہے کہ تم بھی پردہ پوش بن جاؤ۔ من ستر مسلمن ستر اللہ یوم القیامہ، جس نے کسی مسلمان کی پردہ پوشی کی قیامت کے دن اللہ تعالیٰ اس کی پردہ پوشی فرمائے گا۔ کتنا بڑا کام ہے جو مخلوق خدا کو بتایا گیا ہے، وہ رب جس کی شان یہ ہے کہ وہ پردہ پوش ہے، لیکن جب کوئی اس کے رسول کی توہین کرے تو وہ پردے پھاڑ کے رکھ دیتا ہے۔ ہزاروں گناہ ہوں، لاکھوں گناہ ہوں، کروڑوں اربوں کھربوں گناہ ہوں، وہ اللہ معاف کر دیتا ہے، وہ بڑا ہی کریم۔ وہ ایک شخص روتا ہوا ہے نا حضور کے پاس، میں لٹ گیا، میں مر گیا، میں گناہ کر بیٹھا، تو کہا تیرا گناہ زمینوں سے زیادہ بڑا ہے؟ اس نے کہا زمینوں سے بھی بڑا ہے، پہاڑوں سے زیادہ بڑا ہے؟ بولا پہاڑوں سے بھی بڑا ہے، آسمان سے زیادہ بڑا ہے تیرا گناہ؟ کہا آسمانوں سے بھی بڑا ہے، سمندر کی جھاگ سے بھی زیادہ ہے؟ کہا ہاں سمندر کی جھاگ سے بھی زیادہ ہے۔ کہا عرش الہی سے بھی بڑا ہے؟ بولا عرش الہی سے بھی بڑا ہے۔ پھر کہا کیا تیرا گناہ رب کی رحمت سے بھی بڑا ہے؟ کہا نہیں، رب کی رحمت سے بڑا ہے۔ تو کتنا بڑا گناہ گار بھی کوئی ہو، کتنے بھی گناہ کیے ہوئے ہو، اس کے لیے معاف کرنا کوئی مشکل۔ 99 قتل کیے تھے نا اس نے بنی اسرائیل کے شخص نے، پھر 100واں بھی کاٹ دیا، لیکن توبہ کے لیے چلا، ابھی منزل پہ پہنچا بھی نہیں تھا، اس کی رحمت نے ڈھانپ لیا آگے، اور 100 اشخاص کے قاتل کو معاف کر دیا، اس کے لیے مشکل نہیں ہے۔ بڑے بڑے گناہگار، بڑے بڑے گناہگار، اللہ تعالیٰ ان کو معاف کر دیتا ہے۔ تو اللہ ہمیں نیکی کی توفیق دے،
اللہ گناہوں سے بچائے، لیکن کبھی سرزد ہو بھی جائیں تو اس کی رحمت سے نا امید نہیں ہونا چاہیے، وہ معاف کرنے والا ہے، وہ کریم ہے، بڑے بڑے گناہ معاف کر دیتا ہے، وہ پہاڑوں سے بڑے گناہ معاف کر دیتا ہے، افلاک سے بڑے گناہ معاف کر دیتا ہے، سمندر کی جھاگ سے زیادہ ہو تو وہ معاف کر دیتا ہے، لیکن ایک ذرے کے برابر کوئی اس کے رسول کی توہین کرے وہ معاف نہیں کرتا، وہ معاف نہیں کرتا۔ اس لیے ہمیشہ اپنی زبان کو رسولوں کے حوالے سے، اہل اللہ کے حوالے سے پوری طرح محتاط رکھنا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ جل شانہ نے سوائے سود کے کسی جرم کے خلاف اعلان جنگ نہیں کیا ہے، لیکن یہ ارشاد فرمایا من عاد لی ولیا فقد اعزته بالحرب، جو میرے ولی سے دشمنی رکھے تو میں اسے جنگ کا چیلنج دیتا ہوں۔ اور جنگ کے اندر کیا ہوتا ہے، جب کوئی کسی سے جنگ کرے تو اس کے قیمتی اثاثے ضائع کرنا چاہتا ہے۔ اب دشمن کی سب سے زیادہ بری نظر پاکستان کے جو دشمن ہیں، پاکستان کے ایٹمی اثاثوں پہ ہے، اور ہم سب سے زیادہ حفاظت اپنی جان سے بھی زیادہ اپنے ایٹمی اثاثوں کی کر رہے ہیں، اسپیشل فورسز ہیں اس کے لیے، اس کی حفاظت کے لیے، چونکہ ہمارا سب سے قیمتی سرمایہ وہ ہے، اور دشمن کی نظر میں سب سے زیادہ وہی کھٹکتا ہے، اور اس کا خیال ہے کہ سب سے پہلے اس کو برباد کیا جائے۔ تو جب کوئی جنگ کرتا ہے کسی سے تو سب سے پہلے اس کا قیمتی جو سامان ہے، قیمتی اثاثہ جو ہے، اس کو وہ ضائع کرنا چاہتا ہے۔ تو اللہ جب بندوں سے جنگ کرتا ہے تو بندوں کا سب سے قیمتی اثاثہ کیا ہے؟ ان کی دولت چھین لیتا ہے، رزق چھین لیتا ہے، مال چھین لیتا ہے، اولاد چھین لیتا ہے؟ نہیں، ان سے توفیق حق چھین لیتا ہے، ایمان کی دولت چھین لیتا ہے۔ تو جو ولیوں کا دشمن ہو جائے، عداوت رکھنے لگ جائے، پھر اندر اس کا اجڑ جاتا ہے، پھر وہ کرتا رہے سجدے، کرتا رہے رکوع، کرتا رہے قیام، پھر کچھ بھی نہیں ہوتا ہے۔ اس لیے جب مین سوئچ آف کر دیا گیا تو سارے بٹن روز اوپر نیچے کرتے رہیں، کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ تو اللہ تعالیٰ جل شانہ اس کے ساتھ اعلان جنگ کرتا ہے جو اس کا ولیوں کا دشمن ہو۔ تو پھر کوئی دبی کا دشمن ہو تو پھر تو وہ معاف ہی نہیں کرتا۔ اس لیے ولید بن مغیرہ حضور علیہ السلام کی طرف جنون کی نسبت کرتا ہے، تو اللہ تعالیٰ جل شانہ جس کی شان یہ ہے کہ وہ پردہ پوش ہے، اس کے ایک ایک عیب کو رب گنوا رہا ہے۔ وَلَا تُطِعْ كُلَّ حَلَّافٍ مَّهِينٍ هَمَّازٍ مَّشَّاءٍ بِنَمِيمٍ، چغل خور ہے، جھوٹی قسمیں کھانے والا ہے، یہ عیب، یہ عیب، نو عیب گنوائے۔ اس کے بعد فرمایا اُتُلِّمْ بَعْدَ ذَلِكَ زَنِيمٍ، محبوب یہ ہے ہی حرام زادہ۔ ستار رب یہ کہہ رہا ہے، جس کی شان یہ ہے کہ وہ پردہ پوش ہے، وہ ستار ہے، لیکن اس کے رسول کی توہین کی تو رب نے اس کا پردہ فاش کر دیا اور کہا کہ تو ہے ہی زنا کی پیداوار۔ اُتُلِّمْ بَعْدَ ذَلِكَ زَنِيمٍ، کہتے ہیں ولید بن مغیرہ نے ہاتھ میں تلوار پکڑی اور اپنی ماں کے سر پہ کھڑا ہو گیا، کہنے لگا انہوں نے میرے جو نو عیب گنوائے ہیں وہ دیکھتا ہوں میرے اندر موجود ہیں، لیکن اس راز کی امین تو ہے، تو سچ بتا میں کس کا بیٹا ہوں۔ تو ماں بولی کہ تو نے محمد کو چھیڑا کیوں تھا، تیرے پردے تو فاش ہونے تھے، تو ایک چرواہے کا بیٹا ہے، تیرا باپ اس قابل نہیں تھا۔ امام بخاری اور امام مسلم نے اپنے اپنے اسناد کے ساتھ رسول کریم سے یہ روایت نقل کی ہے، حضور نے اشارہ فرمایا لا يدخل الجنة نماما، جو چغل خور ہے وہ جنت میں داخل نہیں ہوگا، یہ اس کو سزا ملے گی کہ وہ جنت میں داخل نہیں ہوگا۔ مر النبی صلی اللہ علیہ وسلم بقبرین، حضور دو قبروں کے قریب سے گزرے، اور ایک روایت کے لفظ ہے بقبرین جدیدین، قبریں بھی نئی نئی بنی ہوئی تھی، حضور جس سواری پہ بیٹھے تھے جب اس قبرستان کے قریب سے وہ سواری گزری تو وہ بدک گئی، حضور رک گئے، اور حضور نے ارشاد فرمایا انہما لیعذبان، یہ جو قبروں والے ہیں ان کو عذاب ہو رہا ہے، ان دونوں کو عذاب ہو رہا ہے۔ پھر فرمایا وما یعذبان فی کبیر، جس کو تم بڑا گناہ سمجھتے ہو کوئی ایسا گناہ نہیں ہے جس کے سبب سے انہیں عذاب ہو رہا ہے، کوئی ڈاکہ نہیں کیا انہوں نے، کوئی چوری نہیں کی، اللہ کے ساتھ انہوں نے کوئی شریک نہیں ٹھہرایا، کوئی انہوں نے انسانی قتل نہیں کیا، کوئی ایسا بڑا جرم نہیں ہے کہ جس کے سبب سے
ان کو یہ سزا ہو رہی ہو اور ان کو یہ عذاب ہو رہا ہو. اما احدہما فکان یمشی بالنمیمہ, ایک چغلی کیا کرتا تھا, چغل خور تھا. واما الاخر فکان لا یستنزہ من بولہ, اور دوسرے شخص کا جرم یہ تھا کہ وہ اپنے پیشاب کے چھینٹوں سے بچا نہیں کرتا تھا. ان دو جرموں کی وجہ سے آج وہ اس سزا میں مبتلا ہے. تو غیبت کرنے سے, چغلی کرنے سے قبر کے اندر عذاب ڈال دیا جاتا ہے, اور دوسرا پیشاب کے چھینٹوں سے جو نہ بچے. حضور نے ارشاد فرمایا استنزہ عن البول فإن عامة عذاب القبر منه, پیشاب کے چھینٹوں سے بچا کرو, اس لیے کہ قبر کا عمومی طور پہ عذاب اس سے ہوتا ہے. اور جو شخص پانچ گانا نماز کی عادت نہیں رکھتا وہ پیشاب کے چھنٹوں سے بچ ہی نہیں سکتا. تو عذاب قبر جو ہے وہ فرمایا عمومی طور پہ ان دو چیزوں سے ہوتا ہے, غیبت چغلی اور پیشاب کے چھنٹوں سے نہ بچنا. اب رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم گزرتے ہوئے قبر کے اندر جو ہو رہا تھا اس کو بھی دیکھ رہے ہیں, اور وہ بیماری جس سبب سے لگی تھی رسول اللہ کی نگاہ اس سبب پہ بھی ہے. پتہ نہیں لوگوں نے دین سیکھا کہاں سے ہے, دین پڑھا کہاں سے ہے. میں بڑا حیرت زدہ ہو جاتا ہوں جب ممبر و محراب پہ یہ آواز آتی ہے کہ نبی جو ہے وہ دیوار کے پیچھے نہیں جانتا, اور جو بول رہا ہوتا ہے اسٹیج سیکٹری نے اس کو 20 القاب کے ساتھ علامہ فہامہ پتہ نہیں کیا کیا نام دیے ہوتے ہیں کہ یہ اس زمانے کا اتنا بڑا عالم ہے کہ اس کی مثال ہی کوئی نہیں, جس کو خوش آمدے کر کر کے ممبر پہ بلایا گیا وہ کہتا ہے, جس کو علامہ کہا گیا وہ کہتا ہے نبی کو علم نہیں ہے. اور میاں بولنا تھا تو اس کو بولتا جو تیری خوشامد کر رہا ہے. کس کی خوشامد کر رہا ہے مجھے تو پتہ ہی کسی چیز کا نہیں ہے, لیکن یہ اپنی خوشامدیں سن کر تو بولا نہیں ہے لیکن کہتا ہے کہ نبی کو نہیں پتہ. یار نبی تو نبی رہا, نہاوند میں جنگ ہو رہی ہے, ایک مہینے کی مسافت ہے, حضرت عمر خطبہ دے رہے ہیں اور حضرت ساریہ میر لشکر پہاڑ کو چھوڑ کے آگے بڑھنے لگے, دشمن پیچھے سے حملہ آور ہو رہا تھا اور حضرت ساریہ کی توجہ آگے تھی پیچھے توجہ نہیں تھی. حضرت عمر خطبہ دیتے دیتے ممبر مسجد نبوی سے بول پڑے یا ساریہ الجبل, اے ساریہ پہاڑ کو نہیں چھوڑا. یہ شان ہے خدمت گاروں کی سرکار کا عالم, یہ تو نبی کے غلاموں کی شان ہے, یہ تو نبی کے در کے نوکروں کی شان ہے. تو نبی رہا نا, تو حضور نے فرمایا انہیں عذاب ہو رہا ہے قبر کے اندر, اور پھر عذاب کیوں ہو رہا ہے؟ فرمایا دو بیماریاں ہیں, ایک چغلی کیا کرتا تھا اور دوسرا پیشاب کے چھنٹوں سے نہیں بچا کرتا تھا. ان دو وجوہات کی بنیاد پہ عذاب ہو رہا ہے. مرض بھی بتا دیا کیا ہے اور مرض کی تشخیص بھی کر دی کہ مرض لگا کیوں تھا, پھر علاج بھی کیا. حضور نے ایک شاخ توڑی اور اس کو دو برابر حصوں میں چیر کے تقسیم کیا, ایک حصہ اس قبر پہ گاڑ دیا, ایک حصہ اس قبر پہ گاڑ دیا. کہا جب تک یہ شاخیں ہری رہیں گی ان کے عذاب میں تخفیف رہے گی, عذاب ٹلا رہے گا, اللہ کی رحمتیں اترتی رہیں گی. چونکہ جو سبز درخت ہے وہ اللہ کی تسبیح بولتا ہے, تو جب تک تسبیح بولتا رہے گا عذاب ٹلا رہے گا. یہاں رک کے ایک جملہ کہنا چاہوں گا, اگر قبر پہ لکڑی گاڑ دی جائے تو لکڑی کی تسبیح کرنے سے صاحب قبر کو فائدہ ہوتا ہے, عذاب ٹل جاتا ہے. تو اگر سکا پتر کھڑا ہو کے قبر پہ قرآن پڑھے گا, یہ تو کوئی لکڑی بھی جو ہے وہ تسبیح پڑھے تو قبر میں فائدہ ہو جاتا ہے, اور اگر اولاد کھڑی ہو کے قرآن پڑھ رہی ہو, تسبیح پڑھ رہی ہو, تحلیل پڑھ رہی ہو, تو پھر کتنی کرم نوازی ہوتی. حضور نے ارشاد فرمایا نعمتان مغبون فیہما کثیر من الناس, دو نعمتیں ایسی ہیں کہ جن کے حوالے سے بہت سارے لوگ نقصان میں رہتے ہیں, ان نعمتوں کی قدر دانی نہیں کرتے, جب ہاتھ سے نکل جاتی ہیں تو پھر انہیں سخت پچھتاوا ہوتا ہے. وہ دو نعمتیں کون سی ہیں؟ الصحت والفراغ, ایک صحت اور ایک فرصت کے لمحے.
یہ دو نعمتیں اللہ تعالیٰ نے ہر انسان کو عطا فرمائی ہوتی ہیں. زندگی ان نعمتوں سے مالا مال ہوتی ہے, لیکن جب صحت نہیں رہتی بیماریاں آ جاتی ہیں, جب فراغت اور فرصت کے لمحے نہیں رہتے بلکہ بے تحاشا مصروفیات انسان کو دبا لیتی ہیں, تو پھر وہ سوچتا ہے کہ میں فراغت کی گھڑیوں کو اور صحت کے لمحوں کو سلیقہ مندی کے ساتھ گزارا ہوتا اور میری دنیا اور آخرت کی بہتری کی ضمانت بن گئے ہوتے. عمومی طور پہ انسان جب اپنی زندگی کے ماہ و سال کو, ساعتوں کو, گھڑیوں کو, لمحوں کو گزارتا ہے اور وہ ساعتوں سے, لمحوں سے, دنوں کو اور دنوں سے ہفتوں اور مہینوں کو اور مہینوں سے سالوں کے سفر کو طے کرتا ہے, تو وہ خوش ہو جاتا ہے کہ میری اتنی زندگی ہو گئی ہے. لیکن حقیقت یہ ہے کہ اس کی زندگی کے اتنے لمحے اس سے منہا کر دیے گئے ہیں اور وہ اتنا چھوٹا ہو گیا ہے. تو جو ہمارے بزرگ تھے, ماضی میں گزرے ہیں, وہ گزرتی ہوئی زندگی کے ساتھ افسوس بھی کیا کرتے تھے, کاش یہ زندگی یاد الہی میں گزاری ہوتی. جتنا وقت میں نے اور آپ نے گزار لیا ہے, تو کسی کی 60 سال عمر ہوگی, کسی کی 50 سال ہوگی, کسی کی 40 سال ہوگی, کسی کی 25-30 سال ہوگی, تو جتنا وقت گزارا ہے ہم سب نے, تو ہم ذرا اپنے دماغ پہ, اپنی یادداشتوں پہ زور دیں تو بالکل کل کی کہانی دکھائی دیتی ہے کہ ہم گلیوں سے کھیلتے کھیلتے یہاں آ بیٹھے ہیں. تو 40 سال, 50 سال, 30 سال, 20 سال گزرتے خبر نہیں ہوئی, اور اتنا طویل عرصہ جو کہ نفس العمر میں گزرا ہے, بسر ہوا ہے, جس کو ہم نے گزارا ہے, جس کے اندر تلخیاں بھی ہیں, خوشیاں بھی ہیں, غم بھی ہیں, دکھوں کی داستانیں بھی ہیں, جو سخت لمبی راتوں کی شکل کے اندر بھی لمحے کٹے ہیں کہ رات کٹنے کو نہیں آتی تھی, تکلیفوں کے لمحات بھی ہیں اور خوشیوں میں راتیں جو ہیں اور دن یوں ہی بھی گزرے ہیں, لیکن وہ سارا وقت جو ہے جو ہماری گرفت سے اب نکل گیا ہے, اس پر اگر ہم توجہ کریں تو وہ ایک بلبلا سا دکھائی دیتا ہے, ایک ننی اور حقیر سی لکیر لگتی ہے کہ ایسے ہم یہاں آ کے بیٹھ گئے, اور جو موجود ہے, آنے والا ہے وقت, جو ہمیں میسر آنے والا ہے, وہ ہماری گرفت میں نہیں ہے اور ہمارے علم میں بھی نہیں ہے, اور وہ کتنا ہے یہ بھی ہمیں نہیں پتا. تو جتنا گزار چکے ہیں اگر اتنا بھی ہو, تو اب ماضی کو دیکھیں تو پھر حال کے بعد مستقبل کا کیا ہم اعتبار کر سکتے ہیں کہ وہ اتنا تھوڑا ہے, جبکہ ہمیں نہیں پتا کہ اٹھنے والا اگلا قدم ہمارا کہاں ہوگا. تو یہ مواقع جو ہیں وہ عبرت کے ہوتے ہیں. میں آج اپنی زندگی کے 43 سال جو ہیں وہ گزار چکا ہوں, تو یہ بالکل مجھے کل کی بات محسوس ہو رہی ہے. میں اگر سوچوں اور سوچنے بیٹھوں تو آنکھ جھپکنے میں یہ سارا وقت گزرا ہے, اور مجھے نہیں پتا, میرے علم میں نہیں ہے اور قطر نہیں ہے کہ میری زندگی کا بقیہ حصہ کتنا ہے, اور لمحوں کے اندر یہ سال گزرے ہیں, آگے میرے پاس سال ہیں, مہینے ہیں, لمحے ہیں, گھڑیاں ہیں, ساعتیں ہیں, تو جو بھی میسر ہوگا میری تقدیر کا لکھا ہوا وقت, تو وہ بھی آنکھ جھپکنے میں ہی گزرنا ہے, اور مختصر وقت ہے وہ. تو میرے لیے یہ کوئی خوشی کا موقع نہیں ہے. آج اتفاق ایسا ہو گیا کہ پیر کا دن آ گیا,
ورنہ ایک عرصہ تو 16 مارچ مجھے ڈسکے میں آیا کرتا تھا، چونکہ ہر ماہ کی 16 تاریخ ڈسکا میں درس قرآن ہوا کرتا تھا، تو بعض کا مجھے یاد دلایا جاتا تھا کہ آج 16 مارچ ہے، تو اس مرتبہ اچانک مجھے یاد تھا، تو پہلے تو میرا یہ ذہن تھا کہ اس بہانے سے زیادہ لوگوں کو، اپنے تمام حلقہ احباب کو، عزیزوں کو، درس قرآن کے ساتھیوں کو اور پیر بھائیوں کو جمع کر لیا جائے اور کوئی بھرپور تقریب کی جائے اور جو ہے وہ باقاعدہ اس کو ایک تبلیغ کا بہانہ بنایا جائے۔ لیکن پھر میں اس بات سے ڈرا کہ یہ کوئی باقاعدہ مستقل تقریب ہی نہ بن جائے ہر سال، تو آج تو اتفاقاً پیر کے دن ہم جمع ہونا ہی تھا، تو چلو ایک یہ بھی بہانہ ساتھ بن گیا، تو اس لیے میں اس کو ذرا اہتمام سے نہیں ترغیب دے سکا ساتھیوں کو، شعوراً اس ڈر سے کہ یہ باقاعدہ ایک تقریب نہ بن جائے۔ اصل یہ مواقع عبرت کے ہوتے ہیں اور اس سے ہم نے بہت کچھ سیکھنا ہوتا ہے اور اپنی زندگی میں ایک نیا عزم کر کے آگے بڑھنا ہوتا ہے کہ جو ماضی گزری مالک اس خطاؤں سے جو ماضی میں ہوئی ہیں تو درگزر فرمانا اور آئندہ نیکی کی توفیقات سے مالا مال کرنا۔ میں ابھی اندر آ رہا تھا تو مجھے کسی نے پرچی دی، تو وہ طلباء کی جانب سے تھی کہ اپنی زندگی کا کوئی اہم واقعہ آج سنائیں، تو میں اس وقت سے ابھی تک سوچ رہا تھا تو میری زندگی میں کوئی اہم واقعہ ہے ہی نہیں، تو میں کون سا واقعہ دوستوں کو سناؤں، تو بس یہی آپ سے گزارش ہے کہ میرے لیے دعا کریں کہ اللہ ہمیں کوئی ایسا اہم کام کر دینے کی توفیق نصیب فرمائے کہ جس کے بارے میں کہا جا سکے کہ یہ اہم کام تھا اور اہم واقعہ زندگی میں ہو گیا۔ مورہ ہوں ہنر سے میں، سراپا عیب ہوں اکبر، عنایت ہے احبہ کی اگر اچھا سمجھتے ہیں۔ تو میری تو زندگی کے اندر مجھے ایسا کوئی نظر نہیں آ رہا کہ جس کو قابل رشک کہا جا سکے۔ یہ قرآن مجید کی خدمت کی جو نوکری اللہ نے توفیق عطا فرمائی ہے، اس کی آرزو ہے کہ یہ اللہ قبول فرما لے اور آخری سانس تک اس کو جاری رکھنے کی توفیقات سے مالا مال فرما لے، چونکہ عمر کے گزرنے کے ساتھ ساتھ بتدریج کمزوری جو ہے وہ طبیعت کے اندر داخل ہو رہی ہے۔ اس وقت بھی آج بھی میری طبیعت گفتگو کی متحمل نہیں تھی، آج سارا دن اسی طرح اضطراب میں اور بے چینی میں گزرا ہے، تو لیکن آپ لوگ اس محبت سے آئے ہیں، جس زوردار خطاب کا تقاضا آج کی تقریب کرتی تھی تو وہ خطاب آپ کو میرے سے نہیں مل رہا، تو یہ ایک ایسی کمزوری ہے کہ جس کا مجھے بعد میں بھی دکھ ہوتا ہے، تکلیف بھی ہوتی ہے اور بے چینی اور اضطراب بھی رہتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر دے اور میری 43 سالہ زندگی کی ہر خطا کو اپنے کرم سے معاف فرما دے، اور آئندہ زندگی آرزو ہے کہ اللہ زندگی اتنی نصیب کرے کہ جو کام کاج شروع ہیں وہ پایہ تکمیل تک بھی پہنچیں، اور یہ بچے جو یہاں پڑھ رہے ہیں یہ بھی منزلوں پہ پہنچے ہیں، اور میرے یہ جو نسبی بیٹے ہیں اللہ تعالیٰ انہیں بھی جو ہے وہ اپنے رسول کے منبر کا وارث بنائے، اور میں ان کو بھی خدمت دین کرتے ہوئے اپنی آنکھوں سے دیکھ سکوں۔ میرے والدین میرے لیے جو جذبات رکھتے تھے، تو وہ کیا میاں صاحب نے کہا کہ مالی باغ نہیں ویکھن دیندا جدو آئیاں جدو بہاراں، تو مجھے یقیناً بہت زیادہ محسوس ہوتا ہے، اور ان دنوں کے اندر مجھے اپنے والد گرامی بہت زیادہ یاد آئے، تو یقیناً وہ ہوتے تو میرے لیے بہت زیادہ خوشی کا سامان بھی تھا، اور کچھ ایسی چیزیں بھی ہوتی ہیں، ایسی باتیں بھی ہوتی ہیں جو بندہ کسی سے کر بھی نہیں سکتا، تو کوئی تو گود ایسی ہو جس میں سر رکھ کے بندہ کھل کے رو سکے، تو اللہ تعالیٰ ان کو میں جوار رحمت میں جگہ نصیب فرمائے اور ان کو اپنی خاص کرم نوازیوں سے مالا مال فرمائے۔ یقیناً اس کی برکتیں
اگر ہمارے میں خلوص ہے تو ان کی قبر میں ان کی برزخی زندگی میں انہیں پہنچ رہی ہے. تو اللہ تعالیٰ آپ سب کے والدین کی مغفرت کرے جو اس دنیا سے چلے گئے ہیں, اور جو موجود ہیں میری دعا ہے کہ اللہ انہیں بہت لمبی زندگی دے. چونکہ ماں باپ کا سایہ اللہ کی رحمتوں کا ایک بہت بڑا روپ ہے, اور یہ لمحہ لمحہ انسان کو محسوس ہوتا ہے جب یہ سایہ سر سے اٹھ جائے. تو اللہ تعالیٰ آپ سب کو آپ کے بچوں کے سر پہ سلامت اور باقی رکھے, اور آپ کے والدین جو موجود ہیں ان کو آپ کے سروں پہ باقی رکھے, اور جن کے والدین چلے گئے اللہ ان کی قبروں کو ٹھنڈا کرے, روشن کرے, منور کرے اور کشادہ کرے. اور یہ جو چمن کھلا ہے یہ ہمیشہ کھلا ہی رہے. یہاں سارے کام کاج کرنے والے لوگوں کو اللہ پورا خلوص نصیب فرمائے, اور یہ بچے جو کہاں کہاں سے آ کر یہاں رکے ہوئے ہیں اور اپنے علم کی تکمیل کر رہے ہیں اور تربیتی مراحل سے گزر رہے ہیں, اللہ اس گہوارہ تربیت سے انہیں بھرپور روشنی حاصل کر کے اس کو پورے آفاق میں پھیلانے کے جذبوں سے مالا مال کریں. اور اللہ تعالیٰ یہ ہمیں دن, موقع, گھڑیاں, لمحے اپنی آنکھوں سے دیکھنا نصیب کرے.